अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप मौजूदा हफ्ता 3 था 9 मार्च 2014 का अहवाल बताने के लिए मौजूदा हफ्ते के तीसरे हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हस्बे मामूल बुर्ज मीज़ान से लिब्रा मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा जोहरा यकम था 5 मार्च के चौथे घर में रहते हुए आपको खानगी सुख, जो घरेलू मामलात में कुछ सुख होता है, घर का अमन जो बहाल रहेगा और जो छोटी छोटी चीज़ों को एंजॉय कर सकते हैं आप अपने घर में अपनी फैमिली के साथ, यकीनन उस तरह का माहौल आपके सामने आ सकेगा। जबकि आपको अपनी वालदा की शफकत यानी माँ की ममता हासिल रहेगी। 6 था 31 मार्च जो जोहरा है वो जायजा के 5वें घर में रहते हुए मोहब्बत से मुतल्लिक़ मामलात में आपको जो है वो आगे बढ़ा सकेगा, कामयाबी और खुशी दिला सकेगा। जबकि अगर आप इनामी स्कीमों में कुछ दखलंदाजी कर रहे हैं या हिस्सादारी कर रहे हैं तो यकीनन उसमें भी आपको कामयाबी मिल सकती है। बददुस्मा में यानी आपके खाना माल में जो मुश्तरी की इस्तकामत की हालत में मौजूदगी है, यानी मुस्तकीम हालत में बहुत पॉजिटिव हालत में आपके खाना माल में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपके करियर में आपको कुछ कामयाबियां मिल सकेगी। जबकि कुछ नए एग्रीमेंट भी आप कर सकेंगे, यानी वो ट्रेड से रिलेटेड भी हो सकते हैं या मुतलका कोई आप नया ऐसा मुआहदा करेंगे जिसकी वजह से आप अपने कारोबार या अपने सोर्स ऑफ इनकम को बढ़ा सकेंगे। 3 और 4 मार्च को जोहरा मरीख तरबी के बायस आपको जज्बाती मामलात का या जज्बातियत का वो रद्द अमल हो सकता है, या आपको जस्ट लाइक जिसको कहा जाता है कि क्या जज्बात का दौरा पड़ सकता है, इस तरह की कोई शिद्दत में कुछ ऐसी चीज आपके सामने आ सकती है जहां शायद आप अपने आप को काबू न रख सकें। लेकिन अब चूंकि मैं आपको वार्न कर रहा हूं, आपको अवेयरनेस दे रहा हूं, तो अगर ऐसी कोई बात आ जाए तो थोड़ा सा रुकिएगा, जरूर एक बार सोचिएगा और ये 2, 4 से 6 सेकंड की जो जज्बातियत है या जज्बाती कैफियत है उसको खामोशी से गुजारिएगा। यकीन सारा मामला आपके हक में जो है वो बदल जाएगा। उसके साथ अगर आपने इसको संभालने की कोशिश नहीं की और रिएक्ट कर दिया तो फिर कुछ मसाइल भी पैदा हो सकते हैं जिनको फेस करने के लिए आपको मेंटली प्रिपेयर्ड रहना होगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 3 मार्च को आप अपनी पसंद के मुताबिक कोई भी जो शोबा है वो इख्तियार कर सकते हैं। प्रोफेशनली अगर आपको सिलेक्शन करना है तो 3 मार्च जो है आपके लिए वो बहुत बेहतर साबित हो सकता है। 4 मार्च को आप अपने किसी भी तयशुदा सफर, रोमांस से मुतल्लिक़ मामला या कारोबार के मामले में जो भी आपका अगर चल रहा है तो उसके बारे में कोई अच्छी खबर सुन सकेंगे। 5 मार्च को बेरोजगार अफराद जो है मुलाजमत के हुसूल के लिए कोशिश रहेंगे, एक्टिव रहेंगे और उनकी ये जो सरगर्मी है यकीनन ये उनकी कामयाबी पे ही जाकर रुकेगी। लेकिन हो सकता है कि फौरी तौर पर कोई नतीजा सामने ना आ सके। 6 मार्च को आपकी सेहत मुतासर होने का खदशा जो है वो लाख हो सकता है। 7 मार्च को आपको अपने घरेलू और जायदाद से मुतल्लिक़ मामलात के बारे में खास तौर पर मुहतात रहना होगा। 8 मार्च को रोमांस से मुतल्लिक़ मामलात जो है या आपका रोमांस जो आपके फेवर में हो सकता है और आपको कामयाबी मिल सकती है। हो सकता है आपका चेहरा खुशी से गुलाबी हो जाए। 9 मार्च को आपके कुछ अहम राज जो हैं वो अफशा हो सकते हैं, दूसरों तक पहुंच सकते हैं। बी केयरफुल। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साद असरात का हामिल दिन जो है वो 7 मार्च, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन जो है वो 4 मार्च का साबित हो सकता है। इसलिए 4 मार्च को मुहतात रहिएगा। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा मरीख 2 था 31 मार्च जायजा के 12वें घर में रुजत की हालत में रहती हुआ आपको वक्ती मसाइल और कुछ नागहानी जो अखराजात हैं उन पर काबू पाने की निशानदही जो है वो यानी वार्न कर रहा है, जस्ट लाइक मुझे तंबीह हो रही है कि मैं अपने आप को संभाल पाऊं और इस तरह के मामलात जो हैं वो आगे बढ़ाने में अपने आप को संभाल लूं ताकि मुझे कोई परेशानी लाक ना हो। इसी तरह से जो स्कॉर्पियन है ये उनकी बात कर रहा हूं, जस्ट लाइक अ स्कॉर्पियन। आप अपने आप को इसी तरह से समझिएगा और अगर ऐसी सूरत हाल आपके सामने आ जाए तो परेशान मत होइएगा, क्योंकि मुश्तरी की जो जायजा के 9वें घर में इस्तकामत की हालत में या मुस्तकिम हालत में मौजूदगी है वो यकीनी तौर पर आपके मसाइल पर काबू पाने की जो आपकी सलाहियत है उसको बढ़ाएगी। आपके अंदर जो जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते कि आपके अंदर कितनी सलाहियतें अल्लाह ने रखी हैं, कितनी पिनाएं आपके अंदर क्वालिटीज, उनको बरूएकार लाइएगा और ऐसे लगेगा जैसे जस्ट आपको स्पार्क हुआ, आपके जहन में कोई ख्याल आया और आपने अमल कर लिया और आप कामयाब ठहरेंगे। इसके साथ साथ अगर आप
ابراڈ کے لیے بیرون ملک سفر کے لیے کچھ کوششیں کر رہے ہیں یا آپ نے کچھ پلاننگ کر رکھی ہے تو یقیناً اس میں بھی بہتری آئے گی اور آپ کے معاملات کچھ اور آگے بڑھ سکیں گے. اور جن لوگوں نے بالکل فائنل سٹیج پہ ہیں وہ یقیناً سفر بھی کر سکتے ہیں. 3 اور 4 مارچ کو زہرہ جو ہے وہ تربیت کی حالت میں ہوگا، جس کی وجہ سے جذباتی اور جلد بازی آپ کے اندر جنم لے سکتی ہے جو آپ کی طبیعت کو بے چین کر سکتی ہے، لیکن آپ کو محتاط رہنا ہوگا. 4 اور 5 مارچ کو شمس پلوٹو تسدیس کی وجہ سے طاقت کے حصول کی جدوجہد جو ہے آپ میکسیمم جو ہے وہ پاور جو ہے ان کے حصول کے لیے کوشاں رہیں گے، ایکٹیو رہیں گے اور یقیناً اس میں کامیاب بھی ہو سکتے ہیں. اور دوسروں پر بھروسہ کر کے یہ یہاں بڑی اہم ایک چیز ہے کہ اگر اس دوران 4 یا 5 مارچ کو یا اس ہفتے میں آپ کو کسی پر بھروسہ کرنا ہو تو یقیناً اس کے ماضی کو ضرور سامنے رکھیے گا اور اپنے بھی ماضی کے تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کام ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کے لیے کوئی پریشانی لاحق نہ ہو سکے. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 3 مارچ کو آپ کے گھریلو جو معاملات میں ان میں کچھ کمپلیکیشنز پیدا ہو سکتی ہیں، الجھاؤ پیدا ہو سکتا ہے. 4 مارچ کو آپ کی سماجی ذمہ داریوں میں اضافہ ممکن ہے. 5 کو بعض لوگ آپ کی مخالفت میں بڑے متحرک ہو سکتے ہیں، جبکہ 6 مارچ کو مشترکہ طور پر کسی سرمایہ کاری کا کوئی پلان آپ تک پہنچے گا اور یقیناً وہ آپ کے فائدے میں رہے گا. 7 مارچ کو ذرائع ابلاغ کی وجہ سے کوئی غلط خبر آپ تک پہنچ سکتی ہے جس پر یقین آپ کو نہیں کرنا چاہیے، اور اگر ایسا کچھ معاملہ آ جائے تو جب تک اس کی چھان پھٹک نہیں کر رہے ہیں، اس کو اینالائز نہیں کر رہے ہیں، اس کے لیے کنفرمیشن آپ تک نہ پہنچ جائے تب تک یقین نہیں کیجیے گا. 8 مارچ کو بزرگوں کی مدد سے آپ اپنی کامیابیوں کا جو حصول ہے اس کو ممکن بنا سکیں گے یا یقینی بنا سکیں گے. 9 مارچ کو اپنی صحت کا خیال رکھنا آپ کے فائدے میں رہے گا. موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کا جو حامل دن ہے وہ 9 مارچ، جبکہ منفی اثرات کا جو حامل دن ہے وہ 3 اور 4 مارچ کے ثابت ہو سکتے ہیں. 2 دنوں میں احتیاط کیجیے گا، ایک دن میں میکسیمم فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا. برج قوس سیگیٹیریس. موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام مزاج کے 8ویں گھر میں رجت کی حالت میں رہتے ہوئے 7 مارچ سے مستقیم حالت میں جب سامنے آئے گا تو یقیناً آپ کو درپیش جو رکاوٹیں ہیں یا آپ کے مسائل ہیں ان کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا، جبکہ قانونی اور وراثتی مسائل جو ہیں آپ کے ان کا حل آپ تک پہنچ سکے گا، یا آپ اپنے شریک حیات اور شریک کار کے ساتھ مل کر مشترکہ کاموں میں جو ہے وہ اپنی تحریک کو آگے بڑھائیں گے، کوششیں اپنی جدوجہد کو آگے لے کے چلیں گے تو یقیناً منزل آپ کو سامنے نظر بھی آئے گی اور آپ اس تک بآسانی پہنچ بھی سکیں گے. ذائچہ کے 12ویں گھر میں زحل کی رجت کی حالت میں جو موجودگی ہے وہ آپ کے حالات میں سینسیٹیوٹی جو ہے اس کو بڑھا سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ تھوڑا ہائپر بھی ہو سکتے ہیں. آپ کے کچھ ایکسٹرا آرڈنری جو ہے وہ اخراجات بھی ہو سکتے ہیں جن کی وجہ سے آپ کو تھوڑا پریشانی لاحق ہو سکتی ہے، لیکن محتاط رہیے گا. آپ اگر تھوڑا سا کیئر کریں گے تو یقیناً ان تمام معاملات پر بآسانی آپ قابو پا سکیں گے. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 3 مارچ کو اچانک آپ کو کوئی ایسی خبر جو ہے وہ مل سکتی ہے یا آپ تک پہنچ سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کو ٹریولنگ کرنا ہوگا، سفر کرنا پڑے گا، کچھ ایسا معاملہ درپیش آ سکتا ہے. 4 مارچ کو پرانے دوست جو ہیں ان کی وجہ سے آپ کی کوئی دیرینہ خواہش جو ہے وہ پوری ہو سکتی ہے. 5 مارچ کو کاروباری معاملات کے ساتھ ساتھ مستقبل کو بہتر بنانے کے جو معاملات ہیں یا ان میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو ٹریولنگ کرنا پڑ سکتی ہے یا ایسا معاملہ درپیش ہو سکتا ہے جہاں آپ ٹریول کریں. 6 مارچ کو خوابوں کو حقیقت کے روپ میں دیکھ سکیں گے. آپ کے جو پرانے خیالات ہیں وہ یقیناً جو ہے وہ پایا تکمیل تک پہنچ سکیں گے. 7 کو کاروباری اور سرمایہ کاری جو کے معاملات جو ہیں وہ یقیناً بہتری کی طرف گامزن رہیں گے، لیکن آپ کو بہت توجہ رکھنا ہوگی، بہت زیادہ باقی سارے معاملات کو چھوڑ کے 2 کاموں کی طرف ہی توجہ دینا ہوگی. 8 مارچ کو آپ کے جو جاری معاملات ہیں وہ حسب خواہش جو ہے وہ آگے بڑھ سکیں گے، اور اگر کوئی مسئلہ آئے گا تو وہ آپ کی حسب خواہش مرضی کے مطابق ہی حل ہو سکے گا. جو 9 مارچ ہے، 9 مارچ کو آپ کے جو اسٹار ہیں ذائچہ میں یقیناً وہ آپ کو کچھ ایسے کمپلیکیشنز میں مصروف کر سکتے ہیں، بزی کر سکتے ہیں جہاں کہ آپ کو لگے گا کہ یار آپ مقابلے میں آ گئے. شاید کچھ لوگ کھل کے آپ کے سامنے آ جائیں، لیکن یقین کیجیے گا یہ سارے معاملات آپ کی کامیابی کی طرف ہی آپ کو لے جائیں گے، اور تب شاید آپ کو احساس ہو کہ اسٹارٹ کرتے کیا ہیں، سوچ پیدا کرتے ہیں، آپ کو ایکٹیو کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کو زبردستی کچھ نہیں کرتے ہیں، آپ خود سے ہی سارا کچھ کرتے ہیں اور کامیابیاں بھی آپ خود سمیٹتے ہیں
اور یہی آپ کے اعتماد میں اضافے کا باعث بن سکتی ہیں چیزیں۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو سعد اثرات کا حامل دن ہے وہ 5 مارچ، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن جو ہے وہ 3 مارچ کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 3 مارچ کو آپ کو محتاط رہنا ہوگا، جبکہ 5 مارچ کو ایکسٹراڈنری معاملات کو آگے بڑھا کے آپ فائدہ اٹھانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ موجودہ ہفتے میں اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا جو تیسرا حصہ ہے وہ بھی اختتام پذیر ہو۔